अस्सलाम पाकिस्तान, ख़ास तौर पर शहरी सिंध के अवाम। अभी लंदन में हमारे इन्फॉर्मर्स के मुताबिक आज जब मुस्तफ़ा अजीज़ आबादी अल्ताफ़ हुसैन की नई वीडियो बनाने गया तो अल्ताफ़ हुसैन ने इसको बोला, मुस्तफ़ा अगर तुम चाहते हो कि मैं लंबा जीऊं तो खुदा के वास्ते मेरी वीडियो बना के डालना बंद कर दो। तुम जब भी वीडियो डालते हो वो दानिश कादी और डॉक्टर नदीम रिजवी मेरी ले लेता है। मेरी जिंदगी बढ़ने की बजाय कम होती जा रही है। अगर तू मुस्तफ़ा मुझसे मोहब्बत करता है तो तू मेरी वीडियो नहीं डालेगा मुस्तफ़ा। अल्ताफ़ हुसैन ने अपनी वीडियो डालने से राब्ता कमेटी लंदन को मना कर दिया। बहरहाल मेरी अल्ताफ़ साहब को एक तजवीज़ है कि इस पर फोकस करने की बजाय कि मेरी माँ बहन कैसे करवानी है, क्योंकि रिटर्न में आपकी भी होगी, डॉक्टर नदीम रिजवी की माँ बहन कैसे करवानी है कि रिटर्न में आपकी भी होगी, ज़्यादा होगी आपको पता है, और मज़ीद आपको इंजेक्शन दिए जाएंगे ऑनलाइन, या बाकी उन लोगों की माँ बहन करवाने से कि जो आपको एक्सपोज कर रहे हैं, आप इस बात पे फोकस करें कि आप अपनी बेटी को बुला लें और चैप्टर क्लोज हो जाएगा, ख़त्म हो गई बात। आप अपनी बेटी को बुला लें और उसकी सारी तस्वीर डाल दें और वो बेटी खड़े होके बोल दे कि ए खुदा मेरे बाप को लंबी उम्र दे दे, चैप्टर क्लोज हो जाएगा। आप इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं? इधर के उसको गाली दे दो, उसकी माँ बहन करा दो, उसकी पर्ची दे दो, उसकी सुपारी दे दो, उसकी शिकायत कर दो। आप इससे बेहतर है दो काम कर दें। एक तो ये कर दें, बेटी को फ़ौरन बुलवाएं। मैंने तो आपको बोला है आप बर्थडे तक बुलवा सकते हैं तो वहाँ पे बुलाएं, फ़ौरन बुलवाएं, इस वक्त टाइम है बुलवाने का। और दूसरा, चूँकि डॉक्टर नदीम रिजवी ने ये बोल दिया है कि आपको CMV प्रोक्टाइटिस हुआ है, आप फ़ौरन अपनी राब्ता कमेटी को बोलें कि किसी डॉक्टर से स्टेटमेंट दिलवा दे कि आपको हुआ क्या है। ये जितनी देर आप तजुब्जुब का शिकार कौम को रखेंगे, इसी तरह की थ्योरीज आती रहेंगी। दो बातें तो ये हो गई। तीसरा पैगाम वो उन लोगों के लिए है जो पाकिस्तान में हैं, जो MQM पाकिस्तान में है और वो हमदर्दी रखते हैं अल्ताफ़ हुसैन से। मुझे समझ नहीं आती आप एक ऐसे आदमी से कैसे हमदर्दी रख सकते हैं जो पाकिस्तान तोड़ने की रोज़ बात करता है। चलें मान लिया कि आपके दिल में शायद पाकिस्तानी के लिए दर्द ना हो, मगर आप मुसलमान तो होंगे। आप ऐसे कैसे आदमी से हमदर्दी रख सकते हैं जो शैतान से मदद मांगने की बात करता है? समझने से कासिर हूं। मजे की बात ये हुई है पिछले कुछ दिनों में कुछ ऐसे लोगों के भी फोन आए हैं जो माजी में अल्ताफ़ हुसैन के कसीदे पढ़ के सुनाते थे। आज वो अल्ताफ़ को खुश करने के लिए बातें कर रहे हैं। तो आज भी एक ऐसे फ़ोन आया, तो मैंने कहा कि मुझे उनसे एडवाइस नहीं चाहिए जिन्होंने अल्ताफ़ पे ये इल्ज़ाम लगा के कि ये औरतों के रेप कर रहा था, एक नई पार्टी बना दी थी जिसमें 20-25 हज़ार महाजर कत्ल हुए आपस में। तो एडवाइस उनसे चाहिए होगी जो वाकई में महाजरों को बचाया, जिन्होंने उनको मौत के मुंह से निकाला, उनकी हम एडवाइस लेंगे इंशाल्लाह। आखिरी बात ये कि खुश रहा करें बिल्कुल, और अगर आप अपने काम करना शुरू कर दें। देखिए मुझे क्या पड़ी है, मेरी ज़िंदगी कट रही है आराम से, लोग कुछ भी बोले, अल्लाह का करम है, मैं अल्लाह का बहुत बहुत करम है, मगर मुझे आपके लिए परेशानी है। इस कमज़ोर क़यादत की वजह से आपको नुकसान हो रहा है। अगर आप खुश हैं कि आपके घर में पानी नहीं आ रहा,
بجلی نہیں آ رہی, روڈیں ٹوٹی ہوئی ہیں, نوکریاں نہیں مل رہی, یونیورسٹیاں نہیں بن رہی ہیں, ہسپتال نہیں چل رہے, کوٹا سسٹم ختم نہیں ہو رہا, عزت نہیں مل رہی, اجرک کی نمبر پلیٹ لگانی پڑ رہی ہے, پیسے بھی دینے پڑ رہے ہیں, چلان بھی کٹ رہے ہیں, نہ کوئی رسپیکٹ مل رہی ہے, تو کاٹیں زندگی ایسے, کریں جس کو سپورٹ کرنا ہے کریں. مگر میری جنگ آپ کو اجاگر کرنے کی ہے. میں آج ان سب لوگوں کو ذمہ دار سمجھتا ہوں. الطاف حسین جو آج معصوم بننے کا ڈرامہ کر رہا ہے, یا وہ لوگ جو مجھے تجویز کر رہے تھے الطاف حسین کے لیے, جو پچھلے گالیاں دے رہے تھے, انہوں نے 20 سے 25 ہزار مہاجروں کو مروایا ہے. آج لوگ کہتے ہیں جی الطاف حسین نے بڑا کیا قوم کے لیے. 18ویں ترمیم بھی تو الطاف حسین نے لگوائی تھی. کیا الطاف حسین کے دور میں مہاجر بہنوں کی عزتیں نہیں لوٹی گئیں؟ مہاجر بچے قتل نہیں ہوئے کٹی پہاڑی پہ پیپلز وومن کمیٹی کے ہاتھوں؟ کیا لوکل باڈیز امینڈمنٹ میں الطاف حسین اور اس کے گروہ نے پیسے نہیں کھائے ہیں؟ آج جو لوگ باتیں کر رہے ہیں 18ویں ترمیم کے موجد, کیا انہوں نے پیسے نہیں کھائے ہیں؟ کمایا نہیں ہے, چھپا کے رکھا تو ایک الگ بات ہے. تو یہ کیا لیکچر دیا جاتا ہے؟ بہرحال سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس میں آپ کا فائدہ ہے. اگر آپ اس قیادت کو مجبور کریں گے تو وہ آپ کے لیے کام کرے گی. میں نے پچھلے دنوں ایک بات کہی تھی آپ سے. آپ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو الٹے ہاتھ پہ, سیدھے ہاتھ پہ, پیچھے آگے کون کھڑا ہے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتے. مگر آپ امام کون سے کس کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں یہ آپ کنٹرول کر سکتے ہیں. کیونکہ اگر آپ غلط امام کے پیچھے نماز پڑھیں گے تو آپ کی نماز ہی نہیں قبول ہوگی. یہ سوچنے کی بات ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ بھائی معاف کر دو, بھول جاؤ, جیسے کہ میں نے پچھلے دنوں کہا, ان لوگوں کے لیے خاص طور پہ جنہوں نے مجھے یہ میسیج کلوائے, آپ یزید کو بھی معاف کر دیں, آپ شمر کو بھی معاف کر دیں, عمر ابن سعد کو بھی معاف کر دیں, ابن ملجم کو بھی معاف کر دیں. آج تک ان کے نام پہ ماتم کیوں کرتے ہیں, کہ ان کو گالیاں کیوں دیتے ہیں؟ معاف کر دیں, ختم کریں, بڑھیں آگے. 14 سال گزر گئے اس بات کو. اس لیے نہیں معاف کرتے کیونکہ ان لوگوں نے ظلم ڈھایا تھا, انہوں نے سچ کے خلاف آواز اٹھائی تھی, سچ کے راستے میں حائل ہوئے تھے, اس لیے معاف نہیں کرتے. تو سبق کیا ہے کہ جو لوگ اس طرح کے ہیں ان کے خلاف آواز اٹھائی جائے. یہ ہمارے مذہب نے ہمیں سکھایا ہے. یہ نہیں کہا جائے کہ شیطان سے مدد مانگی جائے. یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے. یہی تمام ہمارے صحابہ کرام نے ہمیں سکھایا ہے. یہی خلفائے راشدین نے سکھایا ہے. یہی حضرت علی نے سکھایا ہے. یہی حضرت امام حسین نے سکھایا ہے. اور یہی سارے صوفیہ انبیاء کرام نے سکھایا ہے. آپ کیسے شیطان کے پجاریوں سے حلال کی امید کر سکتے ہیں؟ آپ کیسے حرام کے پیروکاروں سے حلال کی امید کر سکتے ہیں؟ آپ کیسے نکموں سے حلال کی امید کر سکتے ہیں؟ سچ بولنے میں ڈرنا نہیں چاہیے. کیا کر لے گا کوئی؟ کیا کر دے گا؟ مار دے گا, ختم کر دے گا. ابھی دیکھیں نا, دنیا میں سچ بولنے کے ڈر کی وجہ سے آج ظلم بڑھ گیا ہے. بلوچستان میں دیکھیں, اس بچی کو مار دیتے ہیں اور بچی کہتی ہے مرتے ہوئے کہ صرف گولی مارنے کی اجازت ہے. اس کو پتہ ہے کہ اس کو انصاف نہیں ملے گا, مگر انصاف کس نے دلانا ہے؟ آپ نے دلانا ہے, ہم نے دلانا ہے. اگر وہ کہتے ہیں نا, جس دور میں جینا مشکل ہے اس دور میں جینا لازم ہے. کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کو سچ بولنے میں دھمکیاں آئیں. روز دھمکی آتی ہے, روز, کوئی دن نہیں گزرتا. کوئی کہتا ہے مار دیں گے, کوئی کہتا ہے تمہاری نوکری ختم کر دیں گے, کوئی کہتا ہے تمہیں ڈپورٹ کرا دیں گے, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے. کہتے سنتے سنتے 8 سال گزر گئے. مگر الحمدللہ آج رات بھی جب میں سونے جاتا ہوں نا, میرا ضمیر صاف ہوتا ہے. میں اللہ کا شکر کرتا ہوں کہ مجھے اس نے اس قابل بنایا کہ میں ظلم کے خلاف آواز اٹھاؤں, ان لوگوں کے خلاف آواز اٹھاؤں جو پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں, جنہوں نے میرے شہر کو, میرے ملک کو, میری قوم کو نقصان پہنچایا. یہی حقوق العباد ہے اور یہی صدقہ جاری ہے. میں آج سکون سے سوؤں گا
آپ سو پائیں گے نہیں پائیں گے یہ فیصلہ کرے گا. پاکستان زندہ باد. جی